الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زمانے کی قسم جس کی گردش انسانی حالات پر گواہ ہے، یا نماز عصر کی قسم کہ وہ سب نمازوں کا وسط ہے، یا وقت عصر کی قسم جب دن بھر چمکنے والا سورج خود ڈوبنے کا منظر پیش کرتا ہے، یا زمانہ بعثت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسم جو سارے زمانوں کا ماحصل اور مقصود ہے، بے شک انسان خسارے میں ہے کہ وہ عمر عزیز گوا رہا ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کرتے رہے اور معاشرے میں ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے رہے اور تبلیغ حق کے نتیجے میں پیش آمدہ مصائب و آلام میں باہم صبر کی تاکید کرتے رہے.